بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے درد کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنا سیدھا ہاتھ جسم کے اس اعضاء پر رکھو اور 3 مرتبہ بسم اللہ پڑھو اور 7 مرتبہ اعوذ باللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر, تو اللہ تعالیٰ ضرور